पुराने ज़माने में किसी पर बदगुमानी करते तो एक महदूद जो है इस बदगुमानी के असरात जो है मुरतब होते, महदूद, क्या पता किसी को। अब ये सोशल मीडिया की जो लानत जोरों पर है, तो ये लानत जो है, ये गुनाह रोज बरोज जो है वसीतर होते जा रहे हैं। ऐसी बातें जिसका न सर है न पैर है, न हकीकत पर मुश्तमिल है, न मुदल्लल है, न खुद ने सुना है, नरम गरम बिस्तर पे आराम से लेट के लिखते हैं, छोड़ देते हैं फेसबुक पर, सोशल मीडिया पर छोड़ देते हैं। इसके बहुत सारे मनफी असरात हैं, बेसुकूनी, बेचैनी, नफरत, फसाद माशरे के अंदर। एक एक लफ्ज जो आप सोशल मीडिया पे छोड़ रहे हैं, मा यल्फिज़ु मिन क़ौलिन इल्ला लदैहि रक़ीबुन अतीद, जैसे आप लिख रहे हैं, दाएं बाएं मौजूद फरिश्ते भी आपके करतूत लिख रहे होते हैं, लिख रहे होते हैं। आप ये ना सोचें फेक आईडी पर जो है बकवासा, इल्ज़ाम तराशी, तोहमत, उलमा के खिलाफ बदजुबानी, शरांगेजी, ये आप कर रहे हैं ना। मा यल्फिज़ु मिन क़ौलिन, एक लफ्ज भी रक़ीब अतीद के खिलाफ जो है इसके गैर मौजूदगी में नहीं हो सकते, बल्कि हर एक एक लफ्ज जो है ये फरिश्ते लिख रहे हैं। कल बारगाह खुदाबंदी के सामने हर लफ्ज का आप जवाबदेह होगा, हर लफ्ज का आप जवाबदेह होगा। वला तक़्फ़ु मा लैसा लक बिही इल्म, सूरह इसरा आयत नंबर 36। वला तक़्फ़ु मा लैसा लक बिही इल्म, जिस चीज के बारे में तू नहीं जानता उसके पीछे मत पड़ो। इन्ना सम्अ वल बसर वल फुआद, ये तुम्हारा कान, तुम्हारी आंख, तुम्हारा दिल, काना कुल्लु उलाइका काना अन्हु मसूला, कल क़यामत के दिन इन तमाम आज़ा व जवारी से सवाल किया जाएगा। वो बात क्यों कही जो तूने नहीं सुना है, वो बात क्यों कही जो तूने नहीं देखा है, वो बात क्यों सोचा, बदगुमानी क्यों की, ये दिल से पूछा जाएगा कल क़यामत के दिन। कुरान नहीं पढ़ते हैं, कुरान में तदब्बुर क्यों नहीं करते हो, गौर व फिक्र क्यों नहीं करते, रोजे रखते हैं, छोल युद्ध खास्तो रोजी असल बेहदा को मदान पता में तमाम आज़ा व जवारी कंट्रोल में हो। आप जब बोलने में आता है, किसी के ऊपर तोहमत लगाने पे आता है, तो आप बड़ा शेर है, रोजादार, मोमिन, उलमा, आलिम, ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह। अज़ीज़ान मोहतरम, ये गुनाह कबीरा शुमार होता है। ये बदगुमानी क्यों करता है, क्यों करता है? तीन बुरी खसलतों की वजह से करता है, तीन इंतहाई नापसंद बुरी आदतों की वजह से इंसान बदगुमानी करता है। सूअ-ज़न करता है, अंदाजा लगाता है किसी के बारे में, सूअ-ज़न यानी अंदाजा लगाना अपने तरफ से। तीन बुरी खसलतों की वजह से इंसान बदगुमान करता है, सूअ-ज़न करता है। एक है इसमें से जो उलमा या अखलाक बयान करते हैं, सबसे पहले कि ग़ीबत, तजस्सुस और बेसब्री, बेसब्र, तहक़ीक़ नहीं करते, एक बात सामने है छोड़ दिया। वकानल इंसान अजूला, कुरान के अंदर इस चीज की मजम्मत की गई है, बेसब्र इंसान, अजूल यानी उजलत करने वाला, हर चीज में जल्दी फैसला देने वाला, कानल इंसान अजूला। जब बेसब्री से कोई काम, कोई फैसला अंजाम देता है, तो इस शख्स को बहुत जल्द शर्मिंदगी उठाना पड़ता है, बाद में हकीकत कुछ और होती है। लिहाजा बेसब्री की वजह से इंसान बदगुमान, तजस्सुस की वजह से बुरी खसलत, हर इंसान के ज़ाती अमल में तजस्सुस करना,
تو قرآن میں کہا لا تجسسوا، ہر انسان کے ذاتی عمل میں مت پڑھو. کیوں تجسس کرتے ہو؟ تجسس مت کرو، گناہ. تیسری خصلت جو ہے غیبت ہے. غیبت کی وجہ سے انسان بدگمان ہو جاتے ہیں. جب 3 بڑے گناہ ہیں، اس کا نتیجہ کیا ہے؟ بدگمانی. انسان بدگمانی کرتے ہیں. تو لہٰذا عزیزان محترم، کہنے کا مطلب بدگمان انتہائی خطرناک بیماری ہے. عاجز انسان، بے صبر انسان بدگمانی کرتا ہے، اس کا نتیجہ بھیانک ہے. کل ہے ہر ایک چیز کا جواب دے. مثلا بدگمانی کا ایک مثال دیتا ہوں. ایک شخص جو ہے کسی شرابی کے ساتھ بیٹھا ہوا ہو، ایک شخص بیٹھا ہوا ہے، تو بدگمان انسان کیا کرتا ہے؟ یہ دیکھو وہ اس کے ساتھ بیٹھا ہوا، یہ بھی شراب پیتا ہے. نعوذ باللہ، نعوذ باللہ، بدگمان ہے، گناہ ہے. ہو سکتا ہے وہ شخص اس شرابی کو نصیحت کرنے کے لیے بیٹھا ہو، باعث برے عادت سے بچو. شاید ذاتی کام سے یا کسی خبر کو لینے کے لیے گیا ہو. آپ کیسے فیصلہ کرتے ہیں شرابی کے ساتھ بیٹھنے سے یہ بھی شراب پی؟ یہ ہے بدگمانی. تو لہذا عزیزان محترم، یہ بدگمانی سوشل میڈیا کی اس لعنت دور میں بہت پھیل چکی ہیں. جنگل میں آگ کی طرح. خدا کی قسم ایسی بہت ساری باتیں جس کی کوئی حقیقت نہیں ہے، چھوڑ دیتے ہیں. ان سب کا جواب دہ کل قیامت کے دن یہی لوگ ہوں گے جو بغیر سوچے سمجھے جو ہیں دوسروں کے بارے میں نفرت پھیلا رہے ہیں، بدگمانی کر رہے ہیں. لا تقف ما لیس لک بہ علم. خیال تقوی میں کو مزر لے روزی. ان السمع کرشنو والبصر کرمیکو کرسنیکو والفؤاد کل اولئک کان عنہ مسئولا. قیامت جغلہ ہر ایک سے سوال کیا جائے گا. یہاں بے نیت کو رقیب نہ عقیدی بے نیت بھی اور بے نیت. لہذا بہت خطرناک سازش بنیاد چک نہ جیسے بدگمان بسے نا. یہاں چھوڑو ایک بہت بڑا کام کیے جا رہے ہیں جس کے لیے ہم سب کو ایک مسئلے میں الجھا کر رکھا ہو. اگر نوا مسئلہ چیز الجھائے میں سب ہاں سے چک کو نہ دے سید تانی اپنے گھر دیکھا پھر سوشل میڈیا کا. ہو سکتا ہے اندر سے کوئی بڑا کام کرنے کے لیے یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے. میں خطبہ نہیں دے رہا، حالات سے یہی پتہ چلتا ہے. جو کر رہے ہیں نا عزیزان محترم، ایک دوسرے کے خلاف ہم نفرت پھیلا رہے ہیں نا، اس سے پتہ چلتا ہے کہ کچھ بڑا ہونے والا ہے، کچھ بڑا ہونے والا ہے. خدا را بس کرو، بدگمانی مت کرو، ایک دوسرے کے خلاف نفرت مت پھیلاؤ. حرام کو حرام کہو، حلال کو حلال کہو. کون مائی کا لال ہو سکتا ہے جو حرام کو حلال کر دے، جو حلال کو حرام؟ نہیں ہو سکتا. تو لہٰذا یہ طرف نہ کر مخصوص مسکرتا ہوں. بہت خطرناک دور چکی ندان کر لیں. اس نے شخصوں سے نظر بھی شرعی مسائل نجاست نہ طہارت سے زیر سے چیتا اے بیچاس گاما اے گناہ کبیرہ گاما نیک سمبویو سن سے دین آگویوں سے یہاں چانچارہ میں گناہ کبیرہ گاما بیلیت انہیں میں جو دو چار مسئلہ صرف فقہ نہ روزہ مسئلہ ہوتا ہے زیر لوگ سے چنگ طہارت نہ نجاست نہ دون واری نو چنگوان آرہا روزہ داری مقصنبہ بیار مسئلہ مگر چھو گناہ کو میں مرتکبیت اور سوچے سمجھے مران دی بینو مبتلا دینی. خدا را حقیقی روزہ دار سو سننگ کن پاک بس چک نہ نسبت لبدگمان مسول لحمو حسن زن بس کنے چگی دوسرے رمضان میں چگی زیلیت سو یہاں بدگمان چاہ رہے تو روزہ چاہنے سو نعوذ باللہ بے بدبخت ہو چاہ رہے ہو سکتا ہے کو عذر چی وجہ سکھا ہو سکتا ہے کو بیمار دکتو ہو سکتا ہے کو مسافر لحمو کلسوں یہ رمیں چاہ کلبہ میں لحمو کلسوں میں کہا میں دیہمیں لکھو منافق روزہ چاہنے چی بھی ذرے کلسہ لحمو یہ دیئے چاہ بیمار دکتو خوشیار عذر چی دکتو مسافر مرا دو بہنیں لحمو کلسہ 95% طوفان سے 5% کوسے ان سب کا ذمہ دار ہوگا کل قیامت کے دن. پروردگارہ دیپ شن مچن جو نہ سے نزغت پروردگارہ مولا امیر المؤمنین ضربت ہونے امیر المؤمنین دی وقت کرب عالمینیت اضطراب عالمین شدت رنجینیت
خدا بندہ امیر المؤمنین اسمی نصوفیات دقن رسے نزدغت گوائیت کی حالات کنسا امیر المؤمنین لنظر کری ضربت کو اشد اثر نہ بلکہ کری زل گوائیت کی دے مسائب کن امیر المؤمنین لنظر منظر کن جاتا خدا بندہ امیر المؤمنین اسمی لدقن رسے پہ جب سر متحری تھون پہ پیدے ضربت کن رسے نزدغت پروردگارا مایا جامع چک چک نہ نسبت سوء زن مدیا حسن زن بھیجتی مایا جامع توفیق شد رسے خدا بندہ حقیقت موزن سون سے نا حقیقت پیروی بھی آیتی مایا جامع توفیق شد رسے اللہ اس پر چلیں گناہگاری میدن کی گناہ چکتل بخشش شد رسے اللہ قامت سے مریض ہے مخصوصاً پروردگارہ علامہ شیخ محمد حسن جعفری کے اقوال مشوق میں کا صحت کاملہ شد رسے اللہ مایا جامع عاقبت بخیر رسے اللہ امام زمان کے اقوال ظہور کو